زهرا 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 دربار کے منظر کو کس طرح بلائے سید دربار کے منظر کو کس طرح بلائے جھٹ لایا ہے حاکم نے کیسے یہ بتائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا منظر کو کس طرح بلائے زہرا لکھی تھی محمد نے تحریر جو ہاتھوں سے دربار میں حاکم نے سو ٹکڑے کیے جس کے تحریر کے ٹکڑوں کو کس طرح اٹھائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا منظر کو کس طرح بلائے زہرا منظر وہ قیامت کا کس طرح بھلا پائے جلتا ہوا دروازہ صحرا پگرا ہے خود کو وہ بچائے یا محسن کو بچائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا فیضا سے یہ کہتی تھی بازو بھی میرا ٹوٹا میں بھول نہیں سکتی جس طرح مجھے مارا چہرے کے نشان اپنے کس طرح چھپائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے دربار سے کس طرح لوٹوں میں بھلا یار کیا بولا ہے حاکم نے پوچھے جو اگر زینب اے کاش یہیں پر ہی یار اب مر جائے زہرا دربار کے منظر کو منظر کو کس طرح بلائے زہرا جھٹ لایا گواہوں کو جس طرح سے ظالم نے ہائے کس کہے جا کر حق چھینا ہے حاکم نے فریاد کر کیسے کس کو یہ بتائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا آصف کی یہی حسرت کہتا ہے یہی رو کر مدینے سے پھر کر وہ بلا ہو کر روزے پہ مجھے اپنے ایک بار بلانے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بلائے زہرا
منظر کو کس طرح بھلائے گا سید و دربار کے منظر کو کس طرح بھلائے گا جھٹلایا ہے حاکم نے کیسے یہ بتائے زہرا کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا لکھی تھی محمد نے تحریر جو ہاتھوں سے دربار میں حاکم نے سو ٹکڑے کیے جس کے تحریر کے ٹکڑوں کو کس طرح اٹھائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا دربار کے منظر کو منظر وہ قیامت کا کس طرح بھلا پائے جلتا ہوا دروازہ صحرا پگرا ہے خود کو وہ بچائے یا محسن کو بچائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا فیضا سے یہ کہتی تھی بازو بھی میرا ٹوٹا میں بھول نہیں سکتی جس طرح مجھے مارا چہرے کے نشان اپنے کس طرح چھپائے زہرا دربار کے منظر کو کس طرح بھلائے زہرا دربار کے منظر کو دربار سے کس طرح لوٹوں میں بھلا یار کیا بولا ہے حاکم نے پوچھ جو اگر زینب اے کاش یہیں پر ہی یار اب مر جائے زہرا دربار کے منظر کو جھٹلایا گواہوں کو جس طرح سے ظالم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم لبیک یا زہرا میں سید فیا حسین آپ تمام ناظرین کی خدمت میں بذریعہ یام شیعہ اسلامک ٹی وی چینل حاضر ہوں ناظرین ہمارے چینل کے بانی ہاشم علی مرزا ڈائریکٹر سعادت علی خان خادم اور تمام ٹیم ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کی دعاؤں کے نتیجہ یہ ہے کہ ہم نے اس سلسلے کے جو پروگرام کا آغاز ماہ محرم سے کیا تھا ماہ محرم سفر میں ہم نے تمام اعضا خانے حیدرآباد دکن اور اطراف اور اکناف کے علاقوں کی اعضا خانوں کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروایا اور اسی طرح سلسلہ جاری و ساری ہے اور آپ کی دعاؤں کے نتیجے میں ہم تمام حیدرآباد کے باہر بھی تمل ناڈو مدراس کے تمام عاشر خانوں کی آپ کو زیارت کرواتے رہے اور تفصیلات سے آگاہ کرواتے رہے اس وقت میں کرناٹکا علی پور میں ہوں اور یہاں کی جو تاریخ ہے یہاں کے اعضا خانے ہیں اس سلسلے میں ہم یہاں کے جو ڈاکٹر احمد عباس صاحب یہ تمام تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروا رہے ہیں اس وقت میں علی پور کے کربلا میدان میں ہوں یہاں پہ جو شبی ہے انتہائی دردناک منظر ہے کیونکہ ایک طرف میری سیدھی جانب جنت البقیع کی شہزادی کونین کی خبر تھر ہے اسی کے تھوڑی سی آگے پہ جناب ام البنین کی خبر ہے اسی کے جو دوسرے حصے میں جنت مولا ہے ملکۃ العرب شہزادی خدیجۃ الکبریٰ زوج سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
اور ان تمام کی خبور ہیں. یہ تمام تفصیلات سے ہمارے ڈاکٹر احمد عباس صاحب آپ کو آگاہ کروائیں گے. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ناظرین اور سامعین کو یہاں کی جو تاریخ ہے کربلا میدان علی پور کی اور جو شبی تعمیر کی گئی, بڑی ہی دردناک منظر یہاں پر نظر آ رہا ہے. جو زائرین یہاں آئے ہیں بغیر ان کی آنکھ نم ہوئے بغیر یہاں سے جا نہیں سکتا. یہ جو دردناک منظر یہاں کے لوگوں نے جو بڑی ہی تقدس سے اور اپنے عقیدے سے جو تیار کیا ہے, پروردگار عالم یہ خدمت قبول فرمائے. اور اس سلسلے میں یہ کیسے تعمیر کیا گیا, یہ تمام تفصیلات اور کیا کیا پروگرام یہاں پہ سال بھر میں ہوتے ہیں, چاہے ماہ اعظم میں ہوں, ماہ رمضان میں ہوں اور اس موقع پہ ہو, یہ تمام تفصیلات سے آپ آگاہ کروائیں. جی ہاں, میں بےحد ممنون ہوں آپ حضرات جو ہے اس علی پور خصوصی طور پر کربلا میدان کے تاریخ کی طرف نظر کرتے ہوئے مومنین کو آگاہ کر رہے ہیں اور یہاں کی معرفت دلوا رہے ہیں تاکہ اطراف و اکناف کے بلکہ دور دور تک مومنین جو ہے نا علی پور تشریف لانے کے لیے ایک موقع فراہم کر رہے ہیں آپ. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے اس وسیلے کو قبول فرمائے کیونکہ ہم جو ہے شبیات اور شعر اللہ کے قائل ہیں. جو بھی کربلا نہیں جا پاتے ہیں اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام اور جنت البقیع اور دیگر قبور کی زیارت کرنے پر مجبور ہیں کسی بھی ذریعے سے ہو, وہ اپنے شبیہات کی طرف چلے جائیں تو انشاءاللہ وہ زیارت کا پورا شرف حاصل ہو جاتا ہے. جیسے کعبۃ اللہ کو نہ جانے پر جو ہے نا مسجد جو ہے نا اس کی شبیہ ہے. تو علی پور میں کافی مراکز, کافی امام بارگاہیں اور عبادت خانے اور مساجد ہیں اور قبرستان اور دیگر تعلیمی اور صحتی ادارے ہیں. انشاءاللہ وہ کل صبح جو ہے آپ جو ٹائم دیے ہیں اس کے متعلق ہم تفصیل سے بتائیں گے. تو اس وقت کربلا کے میدان کی کمی تھی تو مومنین نے یہ محسوس کیا کہ ہم لوگ ایک میدان کربلا کی شکل میں بنائیں گے. تو الحمدللہ مومنین کے عطیہ کردہ ڈونیشن لینڈز میں لگ بھگ 3.5 ایکڑ زمین پر مشتمل یہ میدان کربلا یعنی کربلا علی پور کہتے ہیں اس کو, یہاں پر کمپاؤنڈ کے ساتھ جو ہے نا پریمیسز بہترین طریقے سے قائم ہو چکا. آج کے 22 سال پہلے یہ کام شروع کیا تھا. الحمدللہ 1 سال کے اندر مومنین کی مدد, اور یوں سمجھے مدد کیا ہے, مومنین کو اللہ نے توفیق دے رکھی کہ یہ خدمت ان سے لے اور اہل بیت کے صدقے سے یہ کام پورا ہو گیا. تفصیل یہ ہے کہ یہاں پر چھوٹا سا امام بارگاہ ہے جو حضرت قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے منسوب ہے, وہ ابھی آپ جو ہے نا اس کو کیچ کر سکتے ہیں. اور محرم کے ایام میں یہاں پر میدان کربلا, جیسے کربلا میں قتل گاہ اور خیمہ گاہ جگہ ہے قتل علی اکبر, اور یہاں پر حضرت علی اصغر علیہ السلام کو تیر لگا تھا, یہ تو یہ کربلا کے میدان میں شبی کی شکل میں ہم بنواتے ہیں. اور اس کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے مومنین کیا مومنین بلکہ غیر مسلم غیر شیعہ افراد بھی یہاں پر آ کے ان تصورات کو لے جاتے ہیں, بڑے عقیدت اور احترام کے ساتھ تشریف لاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا جلوس جو ہے کبھی بھی جب نکلے علی پور سے کسی بھی امبارگاہ سے یہاں آ کر اختتام پذیر پہنچتا ہے. خصوصی طور پر اس مخصوصی جو ایام فاطمیہ ہیں یہاں پر 5 دن جو ہے نا مجلسوں کا سلسلہ رہے گا اور وہاں پر سیمینار کانفرنس اور میٹنگس اور الگ الگ نوعیت کے پروگرامس منعقد کرتے ہیں اور بہترین فائدہ مند ٹاپک موضوعات بھی دیے جاتے ہیں تاکہ مومنین جو ہے نا اس سے استفادہ مستفید ہو سکے, خصوصی طور پر جو ہے نا عورتیں اس سے کچھ حاصل کر سکیں اور دوسرے اپنے اپنے مقامات میں اس کو جو ہے نا اپنائیں. اور اس میں آخری دن جو ہے وہاں سے جلوس, یعنی آج کا دن جلوس بعد از ظہرین مجلس ہوتی ہے, مجلس کے بعد جلوس کی شکل میں یہاں پر آتے ہیں. یوں سمجھے کہ علی پور کی پاپولیشن اگر آپ کو 90% اینڈ اباؤ اگر دیکھنا ہے تو عاشورہ کا جلوس حسینی عاشور خانے سے میدان کربلا تک اور آج کا دن اس سے زیادہ رہتا ہے, کیونکہ نہ فقط علی پور بلکہ جو مومنین 4-5 دن جو رہتے ہیں اسی پروسیشن اور اسی دن کے لیے وہ انتظار کرتے ہیں بہت دور دور سے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے بیفور لاسٹ ایئر اور لاسٹ ایئر بھی جو ہے نا یہ نصیب نہیں ہوئی تھی یہ پروگرام, تو اس دفعہ باوجود اس کے ہم اعلان نہیں کیا تو مومنین جو ہے امنڈ پڑے ہیں اپنے زیارت کے شوق کے لیے, مومنین ایک دوسرے کو ملاقات کرنے کے لیے اور یہ مخصوصی جو ہے نا پھیلے ہوئے مومنین کو ایک جگہ جمع کرنے کے لیے اور ایک دوسرے کے لیے احوال اور جو ہے نا دوستی ہم آہنگی اور محبت و مروت اتحاد و اتفاق اور کانٹیکٹ کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ ساؤتھ میں 2-3 ایسے پروگرامس ہیں اس میں سے ایک پروگرام جو ہے نا مخصوصی کہلاتی ہے, جس میں جو ہے نا یہ ایام فاطمیان کو پہلے ہی سے لفظ مخصوصی کا نام دیا جائے گا, ان کے مخصوص ایام ہیں. اور یہ اس میں جو ہے نا بہترین سے دعائے کمیل کا اہتمام کیا جاتا ہے اس کربلا کے میدان میں, اور عاشورہ کی شب کو یعنی
شام غریباں رات بھر مومنین بالخصوص نوجوان جو ہے نا یہاں پر ماتم کرتے ہیں، اور ماتم گواز بنا مائک کے ہوتا ہے کہ پورا علی پور ایک کلو میٹر تک جو ہے نا نوجوانوں کے ماتم کی آوازوں کو ہم سنتے ہیں، سمجھ رہے ہیں آپ، اور اسی کے ساتھ ساتھ بہتر سے بہتر پروگرام ہوتے ہیں، اور جو بھی منت نظر کرتے ہیں یہاں علی پور ایک نہیں بلکہ دوسرے مقامات سے بھی لوگ جو ہے تشریف لاتے ہیں، یہاں پر دعوت اور ضیافت کا نظام کرتے ہیں، نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں، منتیں مانگتے ہیں، پتہ نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا اثر رکھ دیا ہے کہ کربلا محلہ کے اس شبی میں کہ جو بھی منت مانگے وہ الحمدللہ ایک سال کے اندر اس کو اہلِ بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام فاطمہ زہرا کے صدقے سے پورا کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے اس علی پور کے مقدس مقامات میں زیادہ تر جو ہے نا کربلا کے میدان میں آنا، طواف کرنا اور یہاں پر آنا، نظر نیاز کرنا اور یہاں کی عبادت کرنا ایک شرف سمجھتے ہیں۔ اس وجہ سے بہت سے بچوں کو لے کے ایک ایک دو دن جو ہے نا یہاں رہ جاتے ہیں، مومنین سکون محسوس کرتے ہیں، چین محسوس کرتے ہیں، جہاں کہیں بھی بے چین ہیں اپنے اقتصاد اور اپنے اولاد یا کسی بھی معاملات میں، یہاں پر وہ سکون اور چین محسوس کر کے جہاں سے تشریف لے جائے ماشاء اللہ۔ اب جیسے آپ نے دیکھا کہ میں نے عرض کیا کہ ادھر جنت البقیع کی شبی ہے اور اسی جانب جو ہے جنت المحلہ ہے، اسی کے روبرو فدق کا ایک یہ بھی شبی بنائی گئی، تو یہ بھی مسلسل یہ جاری رہتی ہے؟ ہاں ہاں، میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ ہم شبیات اور جو ہے نا اس کے شعر اللہ کے قائل ہیں، اور یہی وسیلہ ہے جو ہے نا ہم اصل تک لے جانے کے لیے، جو جنت البقیع جا نہیں پا رہے ہیں یہاں پر زیارت کرتے ہیں، جو کربلا نہیں جا رہے ہیں امام مسلم بارگاہ میں جاتے ہیں، جو اصل عالم عباس کے بارے کے طواف کرنے کے لیے وہ مجبور ہیں تو عالم شبی اس کی شبی موجود ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر ہم کربلا کے میدان میں ان ایام میں بالخصوص کیا کہتے ہیں اس کو جنت البقیع کی ایک شبی مناتے ہیں جہاں پر وہ قبور ہیں، اسی طریقے سے اگر ہم جائیں گے، ہم بھی گئے تھے وہاں پر، آگے لے جانے کے واسطے اجازت نہیں دیتے وہاں کے حکمران شدت سے پیش آتے ہیں۔ اب بالخصوص آج کا دن جو میں 4 سال پہلے تھا تو یہ روڈ کیا ہے بلکہ 3 روڈ بلیک کر دیے گئے تھے، نزدیک تک آنے نہیں دیے تھے، وہ لوگ جو جا نہیں پا رہے ہیں وہ کم از کم شبی کی زیارت کرتے ہیں جنت البقیع، اور پھر جو ہے ہمارے کیا کہتے ہیں باغ فدق کا جو ہے نا وہ بھی منظر آپ دیکھ سکتے ہیں وہ شبی کی شکل میں، اور یہ جنت المحلہ جو ہے نا اس کی بھی شبی مناتے ہیں لوگ جو ہے نا بڑے احترام کے ساتھ آتے ہیں تاکہ وہ لوگ اپنے ایمان اور عقیدت کی پختگی کو زیادہ بنانے کے لیے جو ہے نا بہترین وسیلہ سمجھ سکتے ہیں ہم لوگ اس کو۔ ماشاء اللہ، ہم یامشیہ اسلامک ٹی وی چینل کی جانب سے ڈاکٹر احمد عباس صاحب کا اور تمام آپ کے ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ممنون و مشکور ہے۔ اور اس میں ابتدا ہی سے ایک انتظامیہ کمیٹی ہے جو ہر 4-5 سال میں کمیٹی جو ہے نا تشکیل ہوتی ہے، بدلتے ہیں لوگ، دوسروں کو موقع دیتے ہیں، یوں سمجھے علی پور میں ایسے مقامات، امام بارگاہیں، مساجد اور کربلا کا میدان، اس میں جو ہے نا خدمت کرنے کے لیے بھیڑ ہے بھیڑ۔ اس وجہ سے ہم لوگ ان نوجوانوں کو، ان خدمت گزاروں کو ہر 2-3 سال میں ایک دفعہ موقع دیتے ہیں، جیسے ہم نے دیکھا تھا امام رضی اللہ علیہ وسلم کے روزے میں پاکی صفائی کے لیے، جوتے رکھنے کے لیے، مومنین کے لیے بہتر سے بہتر فلاسفرس، لیکچررس، پروفیسرس اور بڑے بڑے طبقے کے لوگ جو ہے نا بزنس مین شرف سمجھتے ہیں خدمت کرنے کے لیے، وہی جو سمجھیے علی پور میں بھی کافی جو ہے نا ایک جذبہ ہے خدمت کرنے کا، تو ہم 2-3 سال میں ایک دفعہ کمیٹی بدلاتے رہتے ہیں۔ انشاءاللہ جب تک جنت البقیع میں تعمیر نہیں ہوگا روزہ فاطمہ زہرا، اس وقت تک جنت البقیع کی شبی باقی رہے گی انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، پروردگار عالم محمد و آل محمد کے صدقے میں اور بالخصوص شہزادی کونین صلوات اللہ علیہ السلام کے صدقے میں ہم سے ہماری اس عبادت کو قبول فرما، مزید توفیقات میں اضافہ فرما، بالخصوص دعا میں دعا یہ ہے کہ ہم زیر سما کھڑے ہیں، پروردگار عالم محمد و آل محمد اور سرور کائنات کا واسطہ، حسین ابن علی کا واسطہ، ثانیہ زہرا کا واسطہ، شہزادی سکینہ کا واسطہ، پروردگار کرے عرض پہ جہاں جہاں بھی شیان حیدر کرار ماتمدار آزادار آباد ہیں، ان تمام کی جان مال عزت و ناموس کی حفاظت فرما، انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے، بالخصوص یہ کرونا وائرس کی جو تیسری لہر چل رہی ہے اس سے ہم تمام کو محفوظ فرما، اگر خدا نخواستہ کوئی اس میں علیل ہوئے تو جلد سے جلد شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور پروردگار ہمارے شہزادی کونین اور ام معصومین کے روزے جو قبر مبارک ہے اور ان کی تعمیر کرنے والا جو یوسف زہرا پردہ غیبت میں ہیں، جلد سے جلد ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم کو ان کے ناصروں میں شمار فرما اور مقام مقدسات کا تحفظ فرما۔ اسی کے ساتھ آپ کا خادم سید فیاض حسین رخصت ہوتا ہے، خدا حافظ، فی امان اللہ۔ زندہ ہے حسین۔